السلام علیکم ناظرین، ناظرین آج کی ویڈیو بہت ہی دلچسپ ہونے جا رہی ہے، کیونکہ اس ویڈیو میں ہم آپ کو دکھائیں کہ وہ خوش نصیب دولہا جو اپنی شادی میں بارات کے ساتھ لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نعرے لگاتا رہا ہے۔ جی ہاں ناظرین، اس ویڈیو میں ہم آپ کو دولہا کی ویڈیو بھی دکھائیں گے، لیکن اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیں اور گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیں۔ ناظرین اگر بات کی جائے آج سے 10 سال پہلے کی، تو ہمارے بچے جب بولنا سیکھتے تھے وہ میوزک اور گانے سیکھتے تھے۔ اگر بات کی جائے نوجوانوں کی، تو ان کا گانوں اور فلمیں دیکھنے کے علاوہ کوئی کام نہیں ہوتا تھا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ایک مرد کو بھیجا۔ ناظرین یقیناً وہ ایک عام انسان نہیں تھا، وہ مرد ایک عشق رسول تھا۔ میری مراد امیر المجاہدین حضرت علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ ہیں۔ ناظرین پھر ایک دم سے اس مرد قلندر نے تمام بچوں، نوجوانوں، بوڑھوں، عورتوں کو غلیظ فکر سے نکال کر ایک ہی نعرہ دیا، لبیک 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 یا رسول اللہ۔ ناظرین اگر اس مرد قلندر کا جتنا بھی احسان مانا جائے تو کم ہے، کیونکہ آج جہاں ناچ گانے ہوا کرتے تھے وہاں پر لبیک یا رسول اللہ کے نعرے گونجتے ہیں۔ آئیے ناظرین دیکھتے ہیں شادی حال میں کیسے برات سمیت اس دولہے نے لبیک یا رسول اللہ کے نعرے لگا دیے۔ رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک۔